बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। हम महमूज के कायदे पढ़ रहे थे, तो कल हमने महमूज के तीन कवायद जो हैं वो पढ़े, जिनमें एक कायदा मक़रूअन था, एक कायदा यसलु था और एक कायदा आमना था। तो अभी चूँकि वक़्त कम है, हम उसको इंशाल्लाह कल जो है वो भी साथ सुनेंगे, और आज हम जो आगे सब लेसन पढ़ने लगे हैं वो भी इंशाल्लाह हम साथ सुनेंगे। तो सर पीछे एक जो कायदा था ना, कायदा यासलू, जी, सर ये इतना अच्छा समझ नहीं आया था। आपको जैसे मुनासिब लगे, चाहे लेसन से बाद में या अभी, इसको एक दफा प्लीज एक्सप्लेन दोबारा कर दीजिएगा। इसमें क्या बात नहीं समझ आई आपको? सर मुझे ना इसकी कुछ भी समझ नहीं आया। मतलब चलिए हम मैं लेसन पढ़ पढ़ रही हूँ, मैं लेते हैं। वो कंफ्यूज आप थी। जो जी जो मैंने लेक्चर भेजा है ना, उसको दोबारा से सुने, इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। ठीक है। जी ठीक हाँ है। जी, हमने पीछे जो अक़साम पढ़ी थी उनमें से एक किस्म, जो सही की अक़साम में से एक किस्म थी महमूज। तो महमूज के पांचों कायदे हमने पढ़ लिए थे। उसके बाद दूसरी किस्म थी मुज़ाअफ़। तो मुज़ाअफ़ से मुराद वो कलमा होता है कि जिसमें एक जिन्स के दो हरफ आ जाए। तो किया ये जाता है कि जब एक जिन्स के दो हरफ आ जाते हैं तो वहां पर फिर कुछ ना कुछ तालील की जाती है। जैसे मद्दा, मद्दा असल में जो है मादादा था। तो इसी तरह मर्रा, मर्रा असल में मारारा होता है। तो जहां भी दो हरफ एक जिन्स के आ जाते हैं उसमें फिर कुछ ना कुछ तालील की जाती है। तो मुज़ाफ के जो कायदे यहाँ पर मौजूद हैं वो तीन कायदे हैं। मुज़ाफ के तीन कायदे हैं। महमूज के हमने पांच कायदे पढ़े और मुज़ाफ के तीन कायदे हैं। उनमें से जो पहला कायदा है उसका नाम है कायदा यमुद्दु। अब ये जो यमुद्दु है ये फेर मुजारे का सीगा है। असल में था यम दूदू, यम दूदू, यानी मादादा यम दूदू, नासारा यम शुरू के वजन पर। तो यम दूदू से ये यमुद्दु कैसे बना, इसका फिर हम कायदा जो है वो पढ़ेंगे। वो कहते हैं कि जब एक जिन्स के दो मुतहर्रिक हर्फ एक कलमा में जमा हो जाएं, जैसे ये यम दूदू में दाल और दाल, दो दालें जो हैं वो इकट्ठी हो गई, तो ये दोनों एक जिन्स ही है। वो भी दाल है, वो भी दाल है, और दोनों मुतहर्रिक हैं। तो जब एक जिन्स के दो मुतहर्रिक हर्फ एक कलमा में जमा हो जाएं और फिर उनका माकबल सही साकिन हो, माकबल सही साकिन हो, सही साकिन से मुराद ये है कि उससे पहले जो हर्फ साकिन है वो हर्फ मद्दा ना हो। तो अब यम दूदू जो है ये मीम साकिन है और वो सही है, हरफ इल्लत नहीं है। तो क्या करते हैं, पहले हरफ की हरकत नकल करके माकबल को दे देते हैं, यानी जो साकिन होता है पहले, तो पहले हरफ की हरकत नकल करके उसको दे देते हैं और उसका दूसरे में इदगाम कर देते हैं वाजिब तौर पर। अब ये देखिए मिसाल है हमारे सामने, यम दूदू। तो दूदू ये दो दाल यानी एक जिन्स के दो मुतहर्रिक एक कलमा में जमा हो गए और इनका माकबल बिल्कुल सही है, यानी मीम जो है ये हरफ इल्लत में से नहीं है, वाव अलिफ या में से नहीं है, सही साकिन है। तो अब करना क्या है, जो पहला हम जिन्स है, एक जिन्स है, तो उसकी हरकत को माकबल की तरफ नकल कर देना है। तो ये जो दाल की हरकत पेश है ये माकबल यानी मीम को दे देंगे और इसको मा बाद वाला जो एक जिन्स वाला हरफ है उसके अंदर इदगाम कर देंगे। तो इस दाल की हरकत मीम को दे देंगे और इस दाल का इस दाल के अंदर इदगाम कर देंगे। तो ये बन जाएगा यमदुदु से यमुद्दु, यमदुदु से यमुद्दु। यहाँ उन्होंने तरकीब करके बकायदा उसको अलग से समझाया भी है कि असल में था यम दू दू। तो क्या किया, इस दाल की हरकत मीम को दे दी तो ये बन गया यमुद्दु, यमुद्दु। अब ये दाल खाली रह गई, तो फिर किया ये कि ये यमुद्दु जो पहली दाल थी उसका दाल में इदगाम कर दिया, तो वो बन गया यमुद्दु। तो आगे ये सारी उसी की वजाहत है कि कैसे कैसे इदगाम हुआ। यमदुदु में एक जिन्स के दो मुतहर्रिक हर्फ जमा है यानी दाल दाल, और इनका माकबल सही साकन है यानी मीम।
پہلے حرف کی حرکت نقل کر کے ما قبل میم کو دے دی تو یہ ہو گیا یمد دو، یمد دو، پہلے حرف کا دوسرے حرف میں ادغام کر دیا تو بن گیا یمدو۔ جی واضح ہے، یہ ساتھ ساتھ بتاتے جائیں، جو واضح نہ ہو اسی وقت سمجھ لیں، ٹھیک ہے؟ سمجھ آ گیا۔ ہاں واضح ہو گیا، چلے جی ماشاءاللہ۔ تو اس کے بعد دوسرا قاعدہ ہے قاعدہ مدہ اور قاعدہ مادن۔ اس کو مدہ بھی کہہ سکتے ہیں، مادن بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو مدہ جو ہے یہ بھی اصل میں مادہ دا تھا، مادہ دا یعنی ناصارہ کے وزن پر، اور جو مادن ہے یہ تھا ماددن۔ مادن جو ہے یہ اس سے اسم فاعل کا صیغہ ہے، ماددن فاعلن کے وزن پر۔ تو اب یہاں پر دو متحرک ایک جیسے آئے ہیں تو ان کو بھی تعلیل کرنی ہے، تو یہ ہم پڑھتے ہیں کہ یہاں پر کیسے تعلیل ہوگی۔ تو قاعدہ یہ ہے کہ جب ایک جنس کے دو متحرک حرف ایک کلمہ میں جمع ہو جائیں اور ان کا ما قبل حرف بھی متحرک ہو، پیچھے تھا ان کا ما قبل حرف ساکن ہو، صحیح ساکن ہو، یہاں ہے کہ ما قبل بھی متحرک ہو، جیسے مادہ دا۔ اب مادہ دا میں دونوں دالوں سے پہلے جو میم ہے وہ بھی متحرک ہے، تو ما قبل بھی متحرک ہو یا مدہ زائدہ ہو۔ مادہ دا میں تو متحرک ہے، اور جو ماددن میں ہے اس میں الف ہے، اور وہ مدہ حرف مدہ زائدہ ہے، فاعل ان کے وزن پر حرف زائد ہے۔ تو اس میں کیا کریں گے، پہلے حرف کی حرکت حذف کر کے یہاں پر جو ہے نقل نہیں کریں گے، بلکہ کیا کریں گے، حذف ہی کر دیں گے، حذف کر کے اسے دوسرے میں ادغام کرنا ضروری ہے۔ اوپر والے قاعدے میں یہ تھا کہ اس کی حرکت نقل کر دیتے ہیں، لیکن یہاں پر یہ ہے کہ اس کی حرکت کو حذف ہی کر دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں۔ تو جو مادہ دا تھا یہ بن گیا مددا۔ مادہ دا کیا بن گیا، مددا، یعنی پہلے حرف کی حرکت کو ہم نے حذف کر دیا، مددا ہو گیا، اور پھر اس دال کا دال میں ادغام کر دیا تو مادہ دا سے بن گیا مدہ۔ مادہ دا سے کیا بن گیا، مدہ۔ یہ تو مثال ہے جب اس کے ماقبل متحرک ہو، یعنی مدہ کی مثال، اور مادن کی الگ نیچے وضاحت آئے گی۔ اب اس میں وضاحت یہ ہے کہ مادہ دا میں ایک جنس کے دو متحرک حرف جمع ہیں، دال اور دار، دونوں متحرک ہیں اور ایک ہی جنس کے ہیں، اور ان کا ما قبل بھی متحرک ہے جو میم ہے مادہ دا۔ پھر کیا کیا، دونوں ہم جنس حرفوں میں سے پہلے حرف کی حرکت حذف کر دی، یعنی پہلی دال جو ہے اس کی حرکت کو حذف کر دیا، تو یہ ہو گیا مد دا۔ پھر کیا کیا، پہلے حرف کا دوسرے میں ادغام کر دیا تو یہ بن گیا مدہ۔ دوسری مثال تھی ماددن کی، یعنی ما قبل حرف مدہ زائد ہو، تو یہ ماددن اصل میں اسم فاعل کا صیغہ ہے، مدہ یمدو سے ماددن فاعل ان کے وزن پر۔ اب یہاں پہ ماددن میں جو پہلی دال تھی اس کو ساکن کیا، یہ بن گیا ماد دن، ماد دن، جیسے یہاں پر دال ساکن ہے، تو جب ماد دن ساکن ہو گیا تو ساکن دال جو تھی اس کا دوسری دال میں ادغام کر دیا، وہ ہو گیا ماد دن، ماد دن۔ اب اس کی وضاحت اسی کی، ماد دن میں ایک جنس کے دو متحرک حرف جمع ہیں اور ان کا ما قبل مدہ زائدہ ہے، یہ ایک جنس کے دو حرف دال اور دال ہیں، ان کا ما قبل الف مدہ زائدہ ہے۔ پھر کیا کیا، دونوں ہم جنس حروف میں سے پہلے حرف کی حرکت حذف کر دی تو یہ ہو گیا ماد دن، پھر پہلے حرف کا دوسرے حرف میں ادغام کر دیا تو یہ ہو گیا ماد دن، ماد دن۔ اسی طرح ایک تیسرا قاعدہ ہے، اس کو کہتے ہیں قاعدہ مدن، قاعدہ مدن۔ پہلے دونوں قاعدوں میں جو پہلا حرف ہوتا تھا یا تو اس کی حرکت کو نقل کر کے اس کو ساکن کیا جاتا تھا یا اس کی حرکت کو حذف کر کے نقل کیا جاتا تھا، یعنی جو پہلا قاعدہ یمدو ہے، اس یمدو تھا تو اس میں پہلے حرف کی حرکت کو نقل کیا اور پہلے کو دے دیا تو وہ دال ساکن ہو گئی، دال کا دال میں ادغام ہو گیا۔ دوسرا قاعدہ جو مدہ اور مادن ہے، اس میں پہلے حرف کی حرکت کو حذف کر دیا، وہ ساکن ہوگی تو دال کا دال میں ادغام ہو گیا۔ لیکن یہاں یہ ہے کہ وہ اس پہلے سے ہی ساکن موجود ہو، یعنی دو حرف ایک جنس کے ہوں اور پہلا حرف جو ہے وہ پہلے سے ہی اپنے آپ ہی ساکن ہو، پہلے سے ساکن موجود ہو، قاعدہ مدن۔
جب ایک جنس کے دو حرف ایک کلمے میں جمع ہو جائیں، پہلا ساکن اور دوسرا متحرک ہو، تو پہلے کا دوسرے میں وجوباً ادغام کرتے ہیں۔ تو اب یہ ہے مثال کیا ہے، مدن، یہ اصل میں تھا مدن، یہ مصدر ہے، مد یمدو مدن، تو مدہ اصل میں تھا مددہ، یمدو اصل میں تھا یمددو، اور مدن اصل میں تھا مددن، مد یمدو مدن، تو مددن سے یہ بن گیا مدن۔ اب اس میں کیا ہے، ایک جنس کے دو حرف جمع ہیں، دال اور دال، اور ان میں سے جو پہلی دال ہے وہ ساکن ہے، لہذا اس کا دوسری دال کے اندر ادغام کر دیا، وہ بن گیا مدن۔ وضاحت، یہاں پہ مدن تھا تو دال کا دال میں ادغام کیا، مدن بن گیا۔ مدن میں ایک جنس کے دو حرف جمع ہیں، پہلا ساکن اور دوسرا متحرک ہے، پہلے کو دوسرے میں ادغام کر دیا تو مدن ہو گیا۔ تو یہاں گویا کہ پہلے سے ہی ایک لفظ حرف جو ہے وہ ساکن موجود ہوتا ہے۔ تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جب بھی دو ایک جنس کے حرف آ جائیں اور ان میں سے پہلا ساکن ہو یا اس کو ساکن کیا گیا ہو، تو اس کا دوسرے حرف کے اندر ادغام کرنا واجب اور ضروری ہے۔ تو آج کے یہ ہمارے 3 قاعدے ہو گئے، جن میں سے پہلا قاعدہ جو ہے قاعدہ یمدو ہے۔ تو یمدو کے اندر ہم پہلے حرف کی حرکت کو نقل کر کے اس سے پہلے حرف کو دے دیتے ہیں اور وہ ساکن ہو جاتا ہے۔ دوسرا قاعدہ ہمارے پاس مدہ ہے یا مادن ہے، اس میں پہلے حرف کی حرکت کو ہم حذف کر دیتے ہیں اور وہ ساکن ہو جاتا ہے۔ اور تیسرا قاعدہ جو مدن ہے، اس میں نہ تو نقل کرتے ہیں نہ ہی حذف کرتے ہیں، وہ پہلے سے ہی حرف ساکن موجود ہوتا ہے، تو اس لیے پہلے حرف کا دوسرے حرف سے ادغام کر کے ان دونوں کو ایک حرف بنا کر پڑھا جاتا ہے، جیسے مدن۔ جی، یہ 3 قاعدے ہیں۔ اب ان تینوں قاعدوں کے اندر کسی کے ذہن میں کوئی اشکال ہے تو آپ ابھی پوچھ لیں۔ قاعدے بالکل چھوٹے چھوٹے ہیں، بس تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے، باقی نیچے ساری وضاحتیں ہیں، وضاحت کے اندر اس کے سارے وہ پوائنٹ ہی بیان کیے ہوئے ہیں۔ ورنہ قاعدہ جو ہے، پہلا قاعدہ وہ بھی 2 لائنوں کا ہے، دوسرا بھی 2 لائنوں کا ہے، اور تیسرا جو ہے وہ بھی 1.5 لائن کا قاعدہ ہے۔ جی، سب کے لیے واضح ہے انشاءاللہ؟ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام۔ یہ ہماری گرامر جو سی یہ 4 سال چلے گی ساتھ ساتھ؟ بس یہ پڑھتے جائیں آپ، ابھی پریشان ہو گئے ہیں آپ ہیں؟ نہیں پریشان نہیں ہو گیا، میں نے کہا کہ پتہ نہیں یہ کتنی لمبی چوڑی ہوگی۔ یہ 6 سیمیسٹر تک چلے گی، یہ پھر ختم ہو جائے گی؟ 6ٹھے سیمیسٹر تک چلے گی، اس کے بعد پھر 2 سیمیسٹر جو ہیں اس میں نہیں ہوگی۔ یہ 4 سیمیسٹر تک تو آپ کو رولز یاد کروائیں گے، اور اس کے بعد 5ویں اور 6ٹھے سیمیسٹر میں آپ کو اس کا اجرا کروایا جائے گا۔ اجرا جو ہے وہ رولز کو یاد کرنے کے بعد ہوتا ہے، یعنی کہ آیات پر امپلیمنٹیشن۔ ہاں جی، امپلیمنٹیشن۔ پھر ہم قرآن اور حدیث کے اندر اس کو اپلائی کریں گے کہ یہاں پہ یہ کیا چیز ہے، اس پہ کیوں زبر آ رہی ہے، کیوں زیر آ رہی ہے۔ شیخ اصول حدیث کے حوالے سے کوئی بک بتا دیں جس میں مثالوں کے ساتھ یعنی کہ ڈیفینیشن وغیرہ ہوں، جس طرح ہم منقطع پڑھتے ہیں، مدلس پڑھتے ہیں، یہ یعنی کہ اگزامپل کے ساتھ ہو سند کی نا۔ یہ ہے نا وہ تیسیر مصطلح الحدیث ڈاکٹر محمود الطحان کی، اس میں انہوں نے ساتھ ساتھ مثالیں بھی دی ہوئی ہیں۔ کیا یہ آپ کائنڈلی وہ جو ڈسکشن کا گروپ ہے نا اس میں وہ میسج کر دیجئے گا۔ میں آپ کو نام بتا رہا ہوں نا، اب یاد کرنے کون سا اتنا مشکل ہے۔ تیسیر مصطلح الحدیث دکتور محمود الطحان۔ شیخ بہت لمبا چوڑا نام ہے، چلیے بعد میں کر لیں گے، چلے آپ مجھے واٹس ایپ کر دیجئے گا۔ ٹھیک ہے، ہاں چلے جی۔ اب بتائیں گے یس آلو کا قاعدہ کس کو سمجھ نہیں آیا تھا؟ کون کہہ رہی تھی کہ مجھے سمجھ نہیں آیا؟ سر مجھے نہیں آیا تھا سر، اس میں مجھے نہیں، ہاں سر میں اس کو آپ مجھے کو مدہ دوبارہ زائدہ کا نہیں پتا۔ جی سر ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ یس آلو اصل میں ہے، یس آلو اصل میں ہے یس آلو، ٹھیک ہے۔ اصل میں اس میں قاعدے کے ساتھ کچھ چونکہ انہوں نے شرائط لگا دی ہیں، اس لیے آپ کو سمجھنے میں شاید کچھ دقت ہوئی ہے۔ قاعدہ یہ ہے کہ جب حمزہ متحرک ہو اور اس کا ما قبل ساکن ہو تو اس حمزہ کی حرکت ما قبل کو دے کر اسے گرا دینا جائز ہے، یہ ہے اصل قاعدہ۔ یعنی حمزہ متحرک ہو، اس کا ما قبل ساکن ہو، تو اس حمزہ کی حرکت جو ہے وہ ما قبل کو دے دیں گے اور اس حمزہ کو گرا دیں گے، ختم کر دیں گے۔ اب دیکھیں یس آلو اصل میں کیا تھا؟ یس آلو، یس آلو۔ اب آلو میں حمزہ جو ہے یہ متحرک ہے،
यसअलु, और उसका माक़बल सीन जो है वो साकिन है। अब इस हमजा की जो हरकत है वो माक़बल सीन को दे दी और हमजा को गिरा दिया, तो यसअलु से बन गया यसअलु। ठीक है। दूसरा लफ्ज था शैउन, असल में नीचे लफ्ज लिखे हुए हैं ना शैउन। अब यहां पर हमजा मुतहर्रिक है और उसका माक़बल जो है वो साकिन है। ठीक है। तो हमजा के ऊपर जो पेश हैं, दो पेश, वो माक़बल को दे दी, या को दे दी और हमजा को गिरा दिया, तो शैउन से क्या बन गया शैउन, हमजा तो खत्म हो गया। इस तरह लफ्ज है ज़ौउन, ज़ौउन में हमजा मुतहर्रिक है, माक़बल साकिन है, हमजा की हरकत माक़बल के साकिन हर्फ वाव को दी और हमजा को गिरा दिया, तो बन गया ज़ौउन से ज़ावुन। इस तरह कद अकरमा, कद अकरमा में हमजा मुतहर्रिक, इसकी हरकत दाल को दे दी और हमजा को गिरा दिया, तो ये बन गया कद अकरमा। इतनी समझ आ गई है? हाँ जी। मुना नहीं, आप बताएं इतना समझ आ गया है? जी सर जी आ रही है। अब जी अब सर जी आ आगे रहा है। वो जो माक़बल साकिन है उसकी शर्त लगाई है कि वो माक़बल साकिन कैसा होना चाहिए। एक तो ये है कि बशर्ते के हमजा का माक़बल मद्दा ज़ायदा, यानी उससे पहले, उस हमजा से पहले जो साकिन आ रहा है वो हरफ मद्दा ज़ायदा ना हो। दूसरा ये शर्त ये है कि वो नून इन्फ़ियाल भी ना हो। तीसरी शर्त यह है कि वो याए तस्गीर भी ना हो, यानी उस हमजा से पहले जो साकिन आ रहा है वो इन तीनों चीजों में से कोई ना हो। अगर इन तीनों चीजों में से होगा तो फिर उसको हम नहीं गिराएंगे। आगे उन्होंने फिर उन तीनों चीजों की मिसाल दी है। पहली मिसाल उन्होंने दी है कि अगर हमजा से पहले जो साकिन है वो मद्दा ज़ायदा है, तो ये जो मकरूअतुन और खतीअतुन जो है, मकरूअतुन ये असल में है मफऊलतुन, मफऊलतुन, तो वो जो है ये हरफे ज़ायद है, ये हरफे असली नहीं है, ना ये फा के मुकाबले में है, ना ये आयन के मुकाबले में है, ना ये लाम के मुकाबले में है। तो मफऊलतुन और जो खतीअतुन है ये असल में है फ़ईलतुन, यानी हमजा के माक़बल मद्दा ज़ायदा आ गया है। तो ये जो ऊपर उन्होंने शर्त लगाई थी, लिहाजा यहाँ पर हमजा की हरकत माक़बल को नहीं देंगे, हमजा को भी पढ़ेंगे और वैसे ही पढ़ेंगे जैसे वो मौजूद है। दूसरा उन्होंने कहा कि नून इन्फ़ियाल भी ना हो। अब ये जो लफ्ज़ इन अतरा है, यहाँ पे हमजा मुतहर्रिक तो मौजूद है और उससे पहले साकिन भी मौजूद है, लेकिन ये साकिन जो है ये नून इन्फ़ियाल है, यानी बाबे इन्फ़ियाल का नून है। ये बाब जो है इन्फ़ियाल का, इन फ़आला, इन सरफ़ यनसरिफ़ु, इन अतरा यनअतिरु, ये बाब है पूरा, जो अभी आप लोगों ने नहीं पढ़ा है शायद। बाबों के नाम तो आप पढ़ चुके हैं लेकिन उनकी तफसीलात पढ़े हमने। हाँ। जी सर, बाबे तो ये इन्फ़ियाल क्योंकि भी पढ़ नून रहा है। इन्फ़ियाल है, लिहाजा यहाँ पर भी हमजा को नहीं गिराएंगे। और तीसरा उन्होंने कहा कि अगर वो साकिन या तस्गीर हो तो भी नहीं गिराएंगे। अब ये जो लफ्ज है सुवैइलुन, अब यहाँ हमजा मुतहर्रिक है और इसका माक़बल जो है वो साकिन है, लेकिन ये जो माक़बल साकिन है ये या तस्गीर है, फ़ुआइलुन, फ़ुआइलुन के वजन पर। तो फ़ुआइलुन के वजन पर जो या तस्गीर आ रही है, इस वजह से यहाँ पर भी हमजा की हरकत को नहीं तब्दील, नकल नहीं करेंगे और ना ही हमजा को गिराएंगे। तो असल उसूल ये है कि हमजा मुतहर्रिक हो, माक़बल साकिन हो, तो हमजा की हरकत माक़बल को दे देते हैं और हमजा को गिरा देते हैं, जैसे यसलु, शय्युन और ज़बुन और कदकरा में भी गिराया है। लेकिन अगर वो साकिन जो है वो मद्दा ज़ायदा हो जाए, या वो बाबे इन्फ़िआल का नून हो जाए, या वो या तस्गीर हो जाए, तो फिर हमजा को गिराने का कायदा जो है उस पर अमल नहीं होगा। जी, अब वाज़ेह है? जी सर, मुझे ना एक याए तस्गीर वर्ड की समझ नहीं आ रही थी और एक मद्दा ज़ायदा, इस वर्ड का मतलब नहीं पता चल रहा था। हाँ, मिसाल की तो समझ आ रही थी। चले। तो या तस्गीर से मुराद यही है ना कि जो तस्गीर के औज़ान है ना मखसूस, फ़ुआइलुन या फ़ुआइलुन, ये इस तरह के औज़ान हैं, उन जी औज़ान जी के जी। ऊपर जो भी लफ्ज़ आएगा उसमें या तस्गीर ही होगी।